सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। होगा इंशाल्लाह, उस पे मैं डिटेल में दूंगा। जनाब स्पीकर, यहाँ पे बड़े सीनियर पार्लियामेंटेरियंस हैं, उन्होंने बातचीत की है कि गवर्नमेंट जवाब दे। गवर्नमेंट सर, मैं हैरान हूँ कि ये सियासी बसीरत रखने वाले शख्सियात जो हैं ये ऐसी बात कर रहे हैं, ये इसी तरह मुतरादिफ है कोई कब्र खोद के उस पर लेट जाए और खुद चले अपने ऊपर रखे और कहे मेरे ऊपर मिट्टी भी डाल दो और कब्र तदफीन का प्रोसेस मुकम्मल करो। ये उन्होंने अपने साथ वो हाल की है। और इनके राजा साहब के सवालों का जवाब इनसे पहले मुस्लिम लीग नून के फाजिल रुकन साहब ने जो सब तकरीर की थी उसमें ही सारे थे। जनाब स्पीकर, जो हम लोग इस हाउस पे मैं बार बार एक बात करता जा रहा हूँ, बारूदी सुरंगे, वो बारूदी सुरंगे किधर से आई? वो इन हुकूमतों ने लगाई हैं। वो बारूदी सुरंगे क्या है? वो आपकी कैपेसिटी चार्जेस या कंपल्सरी चार्जेस, आप बिजली खरीदे या ना खरीदे आपको पेमेंट करनी पड़ेगी। 2013 में जनाब स्पीकर ये था 185 अरब रुपया। अभी आप सुनते रहे। इसके बाद जनाबे वाला इन्होंने बिजली लानी शुरू की। इन्होंने कहा जी हम लोग कारखाने लगाते हैं, महंगे तरीन कॉन्ट्रैक्ट्स इन्होंने किए, उसको बैनुल-अक़वामी मंडी में कंपेयर करें वो भी महंगे। इन्होंने जो आपकी डॉलर इंडेक्सेशन रिटर्न्स थी वो भी दी। इसके साथ साथ जिस वक्त इनकी हुकूमत खत्म हुई जनाब स्पीकर, इन्होंने बजाय इसके कि ये सस्ता ये लोग लाते रिन्यूएबल एनर्जी, इन्होंने महंगी बिजली के कारखाने लगाए और 2018 में जनाब स्पीकर कैपेसिटी पेमेंट्स, कंपल्सरी पेमेंट्स जो आपने हर सूरत में अदा करनी होती है वो 642 अरब रुपए तक पहुंच गई थी। उसके बाद जनाब स्पीकर ये 467 अरब रुपए पे 2020 में यही कैपेसिटी पेमेंट, कंपल्सरी पेमेंट 860 अरब रुपए पे चढ़ गई। मुझे बताएं कौन सा कानून है? मुझे बताएं नाअहली की वजह से कौन सा कानून है आपके पास? गलत इन्होंने तरीकेकार से अपनी प्लानिंग की। बता दें मुझे, और ये कैपेसिटी पेमेंट जनाब स्पीकर 2023 में ये जाके 1455 अरब रुपए पे जाएंगी। तो हमारे साबिक वजीर आजम राजा साहब पूछ रहे थे कि क्यों हो रहा है ये, आप अपने इत्तेहादियों से पूछे कि इन्होंने पाकिस्तान की अवाम को क्यों गिरवी रखा, इन्होंने ये बारूदी सुरंगें क्यों लगाई हैं। इसके साथ साथ जनाब स्पीकर, ये बिजली के रेट के बारे में और मायदों के बारे में पूछ रहे, तो मैं जरा याद दहानी के लिए कराता हूं कि एक मायदा था जिसका नाम था कारके। वो रेंटल पावर प्रोजेक्ट से पाकिस्तान का बेड़ा गर्क करने जा रहे थे। इमरान खान साहब की हुकूमत आई और उसको हमने नेगोशिएट करके उसको जीरो का आईटीपी के बारे में बात करें। तकरीबन 50 से ज्यादा आईटीपी हम लोगों ने अंडरस्टैंडिंग अभी तकरीबन कंप्लीट कर ली है और तकरीबन मुल्क को 800 अरब रुपए की सेविंग आपको मिलेगी और हुकूमती कारखाने भी उसमें डाले तो ये तकरीबन 2500 से लेके 3000 अरब रुपए तक की ये सेविंग इंशाल्लाह ताला। ये लोग क्यों नहीं कर सकते थे? ये इसलिए नहीं कर सकते थे क्योंकि बदउनवानी के ऊपर इनकी सारे के सारे कॉन्ट्रैक्ट्स थे। जनाब स्पीकर, मैं आता हूं अभी रिन्यूएबल एनर्जी पे। रिन्यूएबल एनर्जी के रेट, शमसी तवानाई जो मुस्लिम लीग नून और ये पहली हुकूमतें करती रही थी, सोलर के रेट 24 रुपए फी यूनिट था। इमरान खान साहब की हुकूमत आई है जनाब स्पीकर, वही रेट जो अभी जो टैरिफ निकला है पिछले साल 1.5 साल में 6.5 रुपए फी यूनिट पे आ गया। आप मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान में इमरान खान साहब की पीटीआई हुकूमत आने की वजह से कोई शमसी तवानाई कोई दुगनी हो गई है, कोई हवा तेज होने लग गई है? बुनियादी तौर पे जो उस चीज का अंसर खत्म हुआ जनाब स्पीकर, वो था बदनवानी, करप्शन। उसका रोकथाम था, लोग ब्रीफ केसेस लेके पहले दफातर में जाते थे, वो हमने खत्म किया है और उसका हम लोग अभी ये चीज देख रहे हैं। जनाब स्पीकर, हम लोग अभी आते हैं जनाबे वाला गैस के ऊपर भी जो ये फ्यूल मिक्स के बारे में बात कर रहे हैं। 70% पाकिस्तान की एनर्जी इन दो हुकूमतों की गलत पॉलिसीज की वजह से आज हम लोग खुमियाजा भुगत रहे हैं। 6.5 अरब डॉलर सालाना पाकिस्तान का जरा मुबादला जो है वह मुल्क से बाहर जाता है कि हम लोग फ्यूल इंपोर्ट करें।
یہ ان کی نااہلی اور غلط پلاننگ اور بدعنوانی کی وجہ سے جناب اسپیکر یہ اس سے آگے آ جاتے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ جی یہ قیمتیں کیوں زیادہ ہوئی. ان کے وقت میں یہ میرے پاس سٹیٹسٹکس موجود ہے, جنوری 2017 میں مسلم لیگ نون کی حکومت تھی اور اس وقت فیول آئل جو یوز ہوا تھا 49% جنوری کے مہینے میں ہوا تھا. 2017 کا آپ ٹوٹل بھی دیکھیں تقریباً 30% تک یہ لوگ پورے سال انہوں نے فیول آئل استعمال کیا. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہم لوگوں نے پورا سال جو پچھلا گزرا ہے صرف 4% استعمال کیا. کہاں 30%, کہاں 4%, اور یہ بھی مگر مچھ کے آنسور ہو رہے ہیں. گریبان میں جھونکے اس کے ساتھ ساتھ آ جائیں جناب اسپیکر. میں مختصراً آپ کو بتاتا ہوں, اکانومی کے بارے میں بات یہ کر رہے تھے, میں آپ کو خود بتاتا ہوں. یہاں پہ ہمارے فاضل رکن مسلم لیگ نون کے انہوں نے بتایا کہ جس وقت یہ بات کر رہے تھے کہ جی آئی ایم ایف میں جلدی جانا چاہیے تھا, اس کا مطلب ہے وہی قبر والی بات میں خود کہہ رہا ہوں کہ خود ہی انہوں نے اپنی قبر کھودی, خود ہی اس میں لیٹے, خود ہی اوپر چلیں ڈال کے مٹی بھی اپنے اوپر ڈال رہے ہیں, خود یہ ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی حکومت کو جلدی آئی ایم ایف پہ جانا چاہیے تھا. کیوں جانا چاہیے تھا؟ کیونکہ آپ لوگوں نے جو یہاں پہ بارودی سرنگیں لگائی تھی اس کا خمیازہ ہم لوگ بھگت رہے ہیں. رسپانسبلٹی ان دو پارٹیز کی ہے جس میں پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون شامل ہیں, دونوں پارٹیز جنہوں نے اس نیز پہ پاکستان کو پہنچایا تھا. اس کے ساتھ ساتھ وہ کون سا فائنانس منسٹر تھا جس نے ڈی ویلیویشن کا سلسلہ شروع کیا تھا؟ وہ وہی فائنانس منسٹر ہے جو ہر دوسرے دن جا کے ٹویٹ غلط بیانی کرتا ہے. ان کی مسلم لیگ نون کی حکومت کا غلط بیانی پہ وہ ٹویٹ کرتا ہے, آخری دنوں میں آیا تھا. اس کے ساتھ ساتھ اس نے سابق اپنے وزیر خزانہ کی پالیسیز کو ریورس کیا اور ڈی ویلیویشن کا ایفیکٹ شروع کیا. وہ کب شروع ہوا؟ یہ ان کی حکومت میں ان کے فائنانس منسٹر نے کیا, یا وہ ان کے سابق وزیر خزانہ کی پالیسی یا صحیح تھی تو انہوں نے ڈی ویلیویشن کا ایفیکٹ کیوں شروع کیا؟ یہ ذرا سٹیٹسٹکس اٹھا کے, شماریات اٹھا کے دیکھیں جناب اسپیکر. فسکل ڈیفیسٹ عروج پہ مجھے یاد ہے میرے بھائی اسد عمر صاحب, میں ہمارے چند ساتھی دسمبر 2018 میں بنی گالا میں بیٹھے تھے اور اسد عمر صاحب پریزنٹیشن دے رہے تھے, اور وہاں پہ ہم لوگ پیپلز پارٹی کو برا بھلا ساری دنیا کہتی ہے, 10% کہتے ہیں, جو مرضی کہہ دیں, پر یہ جس وقت برطرف ہوئے تھے 2013 میں 2 مہینے کا ذرائع مبادلہ پیچھے یہ چھوڑ کے گئے تھے. مسلم لیگ نون برطرف ہوئی تھی 2018 میں جناب اسپیکر, 2 ہفتوں کا بھی ذرائع مبادلہ فورن ایکسچینج ریزرو نہیں تھے. یہ تو خزانے کا بیڑا غرق کر کے گئے تھے. اس طرح کوئی دشمن کی فوج بھی ملک کے ساتھ نہیں کرتی جس طرح یہ کیا انہوں نے کیا. دوسری بات یہ کر رہے ہیں کہ جناب والا کہ یہ قرضوں کی بات کر رہے ہیں. جناب اسپیکر, ان کے گناہوں کو ہم لوگ صاف کر رہے ہیں. ان کے جو جتنے گناہ ہیں وہ ہماری اوپر مصیبت آئی ہوئی ہے. قرضہ جو انہوں نے لیا تھا, ریکارڈ قرضے, اس کی سود کی ادائیگی کے لیے ہم لوگ ادائیگی کر رہے ہیں. ان کی وجہ سے یہ سرکولر ڈیٹ کے بارے میں انہوں نے بات کی, میں نے سامنے رکھ دیا. کسی بھی سال آپ یہ دیکھ لیں کہ کیپیسٹی پیمنٹس ایک سال سے دوسرے سال پہ جو انکریز ہوتی ہیں وہ اس لیول سے کم ہے جتنے سے سرکولر مطلب وہ کیپیسٹی پیمنٹ زیادہ ہیں جس سے سرکولر ڈیٹ زیادہ ہو رہا ہے. وہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا اس میں کچھ عمل دخل نہیں, ان کی وجہ سے. جناب اسپیکر ابھی آگے آ جائیں. یہ آپ ایکسپورٹس ان کے زمانے میں ان کی ایکسپورٹس تقریباً 20 سے 23 ارب ڈالر تھی, امپورٹس 60 ارب کے قریب تھی. ٹوٹل کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو تھا تقریباً 20 ارب ڈالر پہ پہنچا تھا. وہ حالات ملک کے نہیں تھے, اور پرائیویٹلی ان کے سینئر ممبران نون کے یہ جا کے جگہ پہ کہتے تھے کہ ہمیں معلوم ہے ہمیں حکومت نہیں ملے گی, لوگ ہمیں الیکٹ نہیں کریں گے. یہ شکست خوردہ ذہنیت سے الیکشن میں گئے تھے اور یہ نہیں چاہتے تھے, کہتے تھے کہ آگے ہم نے جو حالات چھوڑے ہیں آنے والی حکومت کے لیے جو مصیبتیں ہیں وہ اللہ ہی ان کو سنبھال سکے گا. ان کے ذہن میں انہوں نے ڈیلیبریٹلی قصداً یہ ساری چیزیں کی تھیں. ابھی آتے ہیں جناب اسپیکر, ہم لوگ آتے ہیں اس وقت ابھی لارج سکیل مینوفیکچرنگ پہ. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں اس وقت تقریباً 14.5% گروتھ آ رہی ہے. ٹیکسٹائل سیکٹر, کل میں اپنے بھائی یہاں پہ فیض کموکا صاحب بھی موجود ہیں, ہم لوگ وہاں پہ کل فیصل آباد میں تھے. فیصل آباد میں لوگ اپریشیٹ کر رہے تھے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو. انڈسٹری اپریشیٹ کر رہی ہے, کہتے ہیں بہت عرصے بعد
کوئی ٹھنڈی ہواؤں کے جھونکے آنے شروع ہوئے ہیں جہاں سے ہمیں کوئی سکون آئے اور انڈسٹریل سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.